عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ سری نگر لے ہائی وے پر سفر کرنے والے مسافروں کے لیے ایک بڑی سانس کے طور پر گاندربل ضلع کے وائل علاقے میں دو لین پر مشتمل سٹیل آرچ برج کو مکمل کر لیا گیا ہے اور آج سے آزمائشی بنیادوں پر یک طرفہ ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ اس موقع پر ڈی ڈی سی کی چیئر پرسن نزہت اشفاق مہمان خصوصی تھی اور ایگزیکٹو انجینئر آر این بی طاہر منظور اور دیگر افسران موجود تھے۔ عہدیداروں نے بتایا کہ اس پل کو ٹریفک کی نقل و حرکت میں آسانی پیدا کرنے کے لیے کھولا جا رہا ہے اور موجودہ سنگ لین اسٹیل پل کی وجہ سے ٹریفک میں مسلسل خلل پڑتا ہے، جس کی وجہ سے مسافروں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ میں عبدالغفار صوفی، میں گڈلی باغ وال رہنے والا ہوں۔ یہ میں پہلے مبارک کرتا ہوں گورنر صاحب کو، جو 70 سال سے کام نہیں ہوا تھا وہ گورنر صاحب نے 2 سال میں کیا ہے۔ کتنا شکر گزار ہیں ہم گورنر صاحب کا۔ جو پہلے حکومت تھا، ہم مانگ رہے تھے، ہماری عورتیں بھی مرتے تھے، راستے میں ٹریفک جام ہوتا تھا، گورنر صاحب نے صرف یہ 2 سال میں پورا کیا ہے۔ پہلے جو گورنمنٹ تھا اس کو ہم بول رہے تھے بھائی کدل نہیں ہے، پول نہیں ہے، کچھ کوئی ہمارا سنا ہی نہیں کرتا تھا۔ جب گورنر صاحب آیا، گورنر صاحب کا ہم بہت شکر گزار ہے۔ جو یہ وائل پول کا کام کیا ہے گورنر صاحب نے کیا ہے۔ آج عید کے لیے بولتا ہم چھوڑے گا یہ پول، یہ مبارک گورنر صاحب کا ہے۔ یہ بیسکلی کل ڈی ڈی سی چیئر پرسن کی طرف سے لیٹر آئی تھی یہاں پر وزٹ کرنے کے لیے، تو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے جو لیٹر بھیجی تھی یہاں پر ان کو وزٹ کرنا تھا، تو یہاں پر انہوں نے برج کی کنڈیشن دیکھی، یہاں پر لوگ بھی جمع ہو گئے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، کیونکہ برج اس وقت تو فٹ پاتھ بھی اس کے بھی انکمپلیٹ ہے، میکنائزیشن کا پارٹ بھی پینڈنگ ہے، تو کہیں پر ہمیں اسپانج ایکشن ہو گئی تھی، اس کی وجہ سے ہمیں فلنگ کھولنی پڑی۔ تو لیکن چونکہ یہاں پہ لوگ جمع ہو گئے تھے اور ڈی ڈی سی چیئر پرسن بھی تھی یہاں پہ، تو انہوں نے کہا نہیں، عید کی وجہ سے جو رش ہے اس کو ایز آؤٹ کرنے کے لیے ایک سائڈ کا ٹریفک یہاں سے ہم چھوڑ سکتے ہیں، تو ہمیں چھوڑنا چاہیے، تو پیک آورس کے لیے فی الحال ٹریفک یہاں سے چلے گا، تو اس کے باضابطہ ہو جائے گی، جو اس وقت گورنمنٹ ڈیسائڈ کرے گی، انوگریشن کون کرے گا تو تب کریں گے۔ دیکھیے 7-8 دن سے بارش کا سیزن چل رہا ہے، تو بول نہیں سکتے تھے، لیکن بس ہم چل رہے ہیں، سول کام کمپلیٹ ہو جائے گا، میکنائزیشن ہو جائے گی، تو پھر وہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ دیکھے گا، ان کو دیکھنا ہے، وہ تو ان کا ڈومین ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹریفک جہاں سے زیادہ ہوگا تو وہ وہیں سے۔ لوگوں کے لیے تو کافی فائدہ مند رہے گا، کیونکہ ٹریفک جیمنگ کی وجہ سے گاندربل میں کافی پرابلم تھی، کنگن کے لوگوں کو بھی پرابلم تھی، سنمرگ کے، اب ٹورسٹ کا ابھی یہاں پہ ٹورسٹ لوگ آئیں گے، کافی دقتیں ہوتی تھی، ٹریفک جیم کافی دیر تک رہتی تھی، تو یہ لوگوں کے لیے کافی فائدہ ہے، ہمارے ڈسٹرکٹ کے لیے ایک اچیومنٹ ہے، یہ مبارک کی بات ہے۔ یہ آج 50 سال کے بعد، جو 50 سال پچھلے 50 سال میں یہ کام نہیں ہوا، اب یہ کام ہو رہا ہے، اس کے لیے ہم ایل جی انتظامیہ کو مبارکباد دیتے ہیں اور آر این بی ڈپارٹمنٹ کو۔ انشاءاللہ ابھی یہ بارش کی وجہ سے تھوڑا سا کام ڈیلے اس کا ہو گیا ہے، ود ان 10 ڈیز یہ کمپلیٹ ہوگا، پھر اس کا انوگریشن باضابطہ ہمارے ایل جی صاحب کریں گے، اچھے سے کریں گے، فنکشن ہوگا، کافی اچھا فنکشن ہوگا یہاں انشاءاللہ آفٹر، کہ ہمارے گاندربل میں انشاءاللہ اللہ کی مدد سے کافی ٹورسٹ پوٹینشیل ہے، نیچرل ہے یہاں سب کچھ، پہلے سب سے بڑا پانی ہے یہاں ہمارے ڈسٹرکٹ میں، انشاءاللہ ہونی چاہیے، نئے نئے چیزیں بننی چاہیے کہ یہاں سیاح آئے، لوگ آئے، ٹورسٹ آئے۔